السلام عليكم اعزائي الناس، كيف شفنا خبر بين قوسين كسكيت سكيت كسو بتن کو پہلے میری ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے سکیڈیت کس ہوئے وہ بتاؤں ایک گاڑی سے جا رہے تھے خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے سکیڈیت تو اس کے بارے میں آپ لوگوں کی کمنٹ بکس میں لازمی تمہیں اللہ حافظ ملتے ہیں ایسی اور خبر ویڈیو میں